لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ محترم ناظرین آپ تمامی حضرات کو یہ اعلان کرتے ہوئے بڑی خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ الحمدللہ سنی دعوت اسلامی بنگلور یہ اس وقت ہم اس مقام پر کھڑے ہیں جہاں پر آج 30 جون ہے اور آج سنڈے ہے اور یہاں پر حج تربیتی کیمپ منعقد ہونے والا ہے اور اس کیمپ میں دنیا سنیت کی مشہور شخصیت عالمی شہرت یافتہ ثنا خاں حضرت الحاج قاری محمد رضوان صاحب قبلہ تشریف لا رہے ہیں جو حجاج اکرام کی تربیت فرمائیں گے یہ تیسرا سالانہ ہمارا حج کیمپ ہے جس میں الحمدللہ پچھلے 2 سال سے مسلسل کافی حجاج اکرام شرکت فرما رہے ہیں بنگلور شہر سے اور بیرونی جو ہے ضلع سے بھی جو ہے حضرات تشریف لاتے ہیں میں اس مرتبہ بھی تمامی حضرات سے اپیل کرتا ہوں آج کے اس ایک روزہ حج تربیتی کیمپ یعنی آج 30 جون ہے صبح 10 بجے سے لے کر مغرب تک یہ حج کا تربیتی کیمپ چلے گا میں تمام ہی حجاج اکرام سے اور بالخصوص تمام احباب سے گزارش کرتا ہوں کہ اس ایک روزہ حج تربیتی کیمپ میں شرکت فرما کر ہمارے اس حج کیمپ کو کامیاب فرمائیں کیونکہ جس چیز کو آپ کرنے کے لیے جا رہے ہیں کہ حج کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو توفیق عطا فرمائی اور اس حج کرنے کے لیے اس کا علم اگر نہ ہو تو حج صحیح طریقے سے ادا نہیں ہوگا یہ بڑا سنہرا موقع ہے کہ آپ اس سے فائدہ اٹھائیں اور اس میں ضرور تشریف لائیں یہ اسپاٹ ہے یہاں پر جو ہے نا دیکھیں آپ یہ ساری تیاریاں تکمیل کے مرحلے پر ہیں انشاءاللہ تبارک و تعالی تھوڑی دیر میں یہ ساری تیاریاں مکمل ہو جائیں گی اور ٹھیک 10 بجے انشاءاللہ تبارک و تعالی حج تربیتی کیمپ کا آغاز ہو جائے گا اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ مولا تبارک و تعالی ہمارے اس حج تربیتی کیمپ کو کامیاب سے کامیاب فرمائیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سبحان اللہ